کچھ بھی نہیں تھے کرتے، امی سے جوتے کھاتے تھے میتھس مارکس نہ آنے پہ، اور کیا۔ ایڈلٹہڈ کے کرائسس سے گزر رہا تھا، نیا نیا عشق ہوا تھا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہو رہا ہے اور زندگی میں کیا کرنا ہے، کچھ سمجھ نہیں آتی، کافی کنفیوژن چل رہی تھی۔ شاعری کیا کرتی تھی، کوئی گانا لیتی تھی اور اس کو شعر کے اندر فٹ کر دیتی تھی، اور اس طرح میں نے ہمیش ریشمیا کے اور شان وغیرہ کے بہت زیادہ گانے استعمال کیے ہیں۔ پتہ ہی نہیں تھا کرنا کیا ہے، پڑھتے بھی تھے اور یہ بھی تھا کہ کریئر میں آگے کیا کریں گے، تو پتہ ہی کچھ نہیں تھا۔ نسیم شاہ بہت اچھا ہے مجھ سے کم از کم، وہ اتنے مزے کی ایج تھی، لائک ہم فرینڈس کے ساتھ بہت سارے پلانس بنایا کرتے تھے۔ آئی ریمبر آئی واز ان فرسٹ ایئر اور میں اپنی پرنسپل کے نام پر کیفے سے جا کے لنچ کیا کرتی تھی۔ برسات کے موسم میں ہم اسکول میں اس کے جو برآمدے ہیں ان میں لمیٹڈ کرکٹ کھیلتے تھے، تو پکڑے گئے تو ہیڈ ماسٹر کے پاس لے گئے، انہوں نے ہماری چترول تو نہیں کی لیکن انہوں نے سرزنش ایسی کی کہ ہم نے لمیٹڈ کرکٹ سے توبہ ہی کر لی۔ لوگوں کے گھروں میں جا کے ان کی جب سو جاتے تھے دوپہر کے وقت، تو درختوں سے امرود اور پھل جو بھی نظر آتا وہ توڑ کے کھاتی تھی۔ ایف ایم 100 سے رات 10 سے 12 بجے کے درمیان انگلش گانوں کا شو آتا تھا، میں اپنے ڈبل سائڈڈ ٹیپ ریکارڈر سے اس سے گانے ریکارڈ کر کے اپنے دوستوں میں بانٹتا تھا اسکول میں، اس طرح میں پیسے بناتا تھا۔ علاوہ آبویسلی پڑھائی اور اسکول کے، اپنی بہن کے چھپ چھپ کے ملزم بن کے ناول پڑھتی تھی۔ کرکٹ کھیلنے کے ساتھ ساتھ اور بہت سے کام ایسے تھے جو ہم کرتے تھے نوجوانی میں، وہ بتانے ضروری نہیں ہے۔ ڈفرینٹ قسم کے شوق تھے، لیکن یہ کہ کرکٹ کام کی چیز کوئی بھی نہیں کی تھی ہم نے، اور پڑھائی کرنے کی تھوڑی سی ڈانٹ پڑتی تھی، لیکن کرکٹ کھیلنے کا شوق تھا، اور بھی اسپورٹس تھے لیکن چھت تک ہی کھیلے تھے ہم، یہ تو لڑکا کچھ اور ہی کر گیا ہے تو آگے جا کے۔ سو یا ویل ڈن ٹو نسیم شاہ، گڈ لک۔ اچھا 16 سال کی عمر کا تو مجھے یاد نہیں، ہاں اتنا یاد ہے کہ اس کے اگلے سال میری منگنی ہو گئی تھی،